مجھے محبوب مرشد روزے وارو تو جے پارے میں آ ان روزے وارے جو فیض خدا جو قسمہ تھرن برن تئی جاتے ونتا تے لا الہ الا اللہ جی لولی لگی پئی آ ہن قحط جے دور میں ہن فتنہ جے دور میں خدا جو قسمہ ماں خوش آمد نتھو کیا بلکہ حقیقت تھو کیا اوا پاجے پارے والے کھا پچھی ڈسو خدا جو قسمہ پیر صاحب جو اہل سنت والجماعت تے احسان آ کیا جے جامعہ راشدیہ نہ ہوجے پیر سی سردار جو مدرسو نہ ہوجے تو یہ وہاں بھی ایئے اچھا ہا جے گجھو ڈھونڈھتے کہ امروٹ میں اچھا کہ ٹھیڑی میں اچھا کہ ہالے جی میں اچھا کہ باجی میں اچھا کہ سجاول میں اچھا کہ کاتھے اچھا جے کاری آندھاری اٹھن دیا یہ کاری آندھاری تھی اتھی وہاں روزے دھنی جا بچڑا روزے دھنی جو فیض خدا جو قسمہ جامعہ راشدیہ پیدا تھی پیو سوے ہزارے حافظ عالم پیدا تھیا ایڑو موچڑو لگو تھن جو خدا جو قسمہ وری اتھی کو نہ سکدا ہاں یا نہ اچھا لکھے سکندری آلے مسا گال ہے انتے خبر تا پوے اچھو کیسا گال ہے اتا پتو پیدا گا نہیں ہجا تارا تا ریکھا رہے چاہے ہوں الحمدللہ اساوٹ علم بیا اساوٹ عشق بیا اساوٹ کتاب بیا اساوٹ ایمان بیا کہ لائو میدان میں ہنہ جو ودی بن پھنے خان عبداللہ شاہ عبداللہ شاہ یہ شاہ باہو کل تو اوڈ تھو خدا جو قسمہ موسیٰ مناظروں کے سٹھ محلتے آئیو پٹکی بھی چھرے ہو کتاب جی بھری چھرے ہو جگہ انیا تئی موٹ پئی آ زندہ باد نہ خنجر چلے گا نہ تلوار ان سے یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا تو بین سا گال ہے ہوا اچ میدان میں کہ مرد سا گال ہاتھ نہیں ہجاتا رانے کرے جی نہیں وہ محبوبہ کریم دے شان میں صدائی گستاخی کہ صوبے دار جی گلا کر سو ستے میں تے چالان کرائے تری کہ وڈیرے جی گلا کر سو دہے میں تیرا دی میں چالان کرائی جو گھر واری دہے روپے میں کاچا بکانا دھوائی گلا رحمت للعالمین جی گلا دستگیر پیران پیر جی گلا خدا جے محبوب جے عاشقن ولیان جی شرم نہ تو چئی بڈی نہ تو مرے رام رام چھو تو کرے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چھو تو چوے پیو کلمو بھرے ڈگھی داری چھڑے سکھن واری صورت بنائے نبی کریم جو گلا اٹھو کرے اڑے محمد عربی بے مثال نبی آ چو چو محمد عربی بے مثال نبی آ ایڑو بے مثال نبی آ جے جڑو نہ کو جاؤ نہ کو جمدو جے جڑو نکو آیو نکو ہی دو اسا کے تو خوشی آ جو خدا ایڑو نبی دنو جو سوا لکھ نبی بجان جے پچھا سبحان اللہ کر جو قولا وقت جے مجدد جو قولا وقت جے کتب جو قولا ان محمد راشد روزے وارے جو قولا جے میو دلیو جیریو کہیو ایڑیو دلیو جیریو کہیو جو قبر میں بلا الہ الا اللہ جے ذکر جی لولی سی سبحان اللہ اج بھی ماں تو کے دیکھا رہا اچ مسا گجی سوے ہزارے ایڑیوں فقیرن جو قبروں ہن جے روزے دھنی رحمت اللہ علیہ کا ذکر ورتو ہو تاجد جو ٹائم تھی دعا اج بھی ہنن جے قبر ما لا الہ الا اللہ جے ذکر جی لولی دی شیخ طیب تو خواہ پرے کونے حضرت حافظ زین الدین محیسر رحمت اللہ علیہ پیر سے پٹ دھنی محمد بکا شاہ صاحب جو مریدہ پیر سے روزے وارے جو استازہ پر صحبت میں رہے ہوا انہ جو ایڈ فیضہ اج بھی حافظ صاحب جی کرامت مشہورہ حافظ صاحب تو چھے مجھے قبرتے ٹرے راتوں جاگ کیڑو بغبی ہو جے مہینے کے چاہ ٹرے راتوں جاگے مہینوں بھی نہ انشاءاللہ تعالیٰ سال میں قرآن یاد کرے بھی دو